खवातीन पुलिस की हिरासत में थी, लेकिन उसके बाद ये खबर आई कि वो दोनों हलाक हो गई हैं। खवातीन टाउनशिप पुलिस की हिरासत में हलाक हुई हैं। अगर उनकी सीसीटीवी फुटेज देखी जाए जी। तो बिल्कुल तंदुरुस्त बज़ाहिर ऐसे दिखाई दे रही हैं कि जैसे वो एक आम और नॉर्मल औरतें होती हैं और नौसरबाजी के मुकदमे में गिरफ़्तार करती है। अच्छा, जिस बंदे ने उन्हें ज़ोहा गिरफ़्तार करवाया है वो इस तरह के पहले कई मुकदमे दर्ज करवा चुका था, यानी तो इस बंदे की जो शनाख्ती कार्ड के रिकॉर्ड के मुताबिक मुतअद्दिद ये मुकदमात का मुद्दई निकला है और सारे पर्चे कोई चोरी के हैं, कोई नौसरबाजी के हैं। सर, पैनिक फैल इनकी गया। एज कितनी थी? एक की उम्र 17 साल है और दूसरी की उम्र 22 साल है। एक का नाम आमना है और दूसरी का नाम अनमोल है। इनका पोस्टमार्टम होने के बाद दोनों खवातीन को पुलिस की भारी नफरी में यहाँ से जनाजे पाकपतन ले जाए जाते हैं और पुलिस की भारी नफरी के दौरान उनकी तदफीन की जाती है। दोनों की देखें सेम टाइम में मौत हो जाती है और पुलिस का ये दावा है कि ये जहर खाने से मौत हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट अब आएगी सामने तो पता चलेगा। अच्छा, जहर अगर छोटे बच्चे को या नौजवान बच्चे को दिया जाए तो वो इतनी जल्दी मौत वाक़या नहीं होती। हमारे जो जवान बच्चे होते हैं उनके बॉडी में रेजिस्टेंस होती है, बिल्कुल। लेकिन ये बातें भी कबल वक्त हैं कि उनको क्यों मौत के घाट उतार दिया गया, क्यों वो मर गई, ये तो अब अदारा बताए ना, पुलिस खुद बताए ना। वज़ीर-ए-आला पंजाब का कहना है कि खवातीन मेरी रेड लाइन है, तो वज़ीर-ए-आला पंजाब ये बताएं कि ये जो दोनों खवातीन मर गई हैं ये बिल्कुल जमासला औरतें हैं और इनकी मौत का पुलिस हिरासत में वाक़या हो जाना किसी थानेदार को मुअत्तल नहीं किया गया। एक तरफ थाने में वो कुछ इस तरह से है कि दोनों खवातीन की मौत हार्ट अटैक के बाद हुई है, ये पोस्टमार्टम में आ रहा है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुहा राशिद। नाज़रीन, टाउनशिप में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है जहां पर दो खवातीन पुलिस की हिरासत में थी, लेकिन उसके बाद ये खबर आई कि वो दोनों हलाक हो गई हैं। लेकिन आखिर पुलिस की हिरासत में होने के बावजूद दोनों की जान कैसे गई, ये क्या मामला है, इस पे बात करने के लिए हमारे साथ यूनुस भाट साहब मौजूद हैं, सीनियर क्राइम रिपोर्टर। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। सर बताइएगा ये वाक़या क्या है? ज़ुहा, आपने उनकी जो खवातीन टाउनशिप पुलिस की हिरासत में हलाक हुई हैं, अगर उनकी सीसीटीवी फुटेज देखी जाए तो बिल्कुल तंदुरुस्त बज़ाहिर ऐसे दिखाई दे रही हैं कि जैसे वो एक आम और नॉर्मल औरतें होती हैं। उनकी मौत का सरजद हो जाना इंतहाई अफसोसनाक दिखाई देता है। ये 4 अगस्त का वाक़या है कि दोनों खवातीन को टाउनशिप पुलिस एक चोरी और नौसरबाजी के मुकदमे में गिरफ़्तार करती है। अच्छा, जिस बंदे ने उन्हें ज़ोहा गिरफ़्तार करवाया है वो इस तरह के पहले कई मुकदमे दर्ज करवा चुका था, यानी कि ऐसे जैसे थानों ने पहले खुद ही बंदे रखे होते हैं कि जो उनके पास एक खुद साख्ता मदई होते हैं। उन्होंने किसी को पकड़ना हो, वो समझे कि अब मदई कोई नहीं मिल रहा, तो इस तरह के बंदे मदई होते हैं जो पुलिस उनको स्टैंड करके मुकदमा दर्ज करवा के उसी में गिरफ़्तार कर लेती है। ये बंदे का जब रिकॉर्ड चेक किया गया, जिस मुकदमे में उन्हें हिरासत में लिया गया था, जिस मुकदमे में उनको बुलवाया गया था या पकड़ा गया था, तो इस बंदे की जो शनाख्ती कार्ड के रिकॉर्ड के मुताबिक मुतअद्दिद ये मुकदमात का मुद्दई निकला है और सारे पर्चे कोई चोरी के हैं, कोई नौसरबाजी के हैं। तो बज़ाहिर ऐसा दिखाई देता है कि ये एक खुद साख्ता मुकदमा था और इसी बंदे ने उन खवातीन को गिरफ़्तार करवाया। मसलन वो बाहर नजर आई, उसने कह दिया 15 पे कॉल करके ये दोनों औरतें चोर हैं और मेरी इन्होंने चोरी की है। वहाँ पुलिस पहुंची, उनको ले आई थाने। 4 अगस्त को जब थाने लाया गया तो थाने में दोनों की अचानक पुरस्कार मौत हो जाती है। उसके बाद दोनों खवातीन का पुलिस की हिरासत में हलाक हो जाना एक बड़ा जो है वो पैनिक फैल गया। एज कितनी थी? एक की उम्र 17 साल है और दूसरी की उम्र 22 साल है। एक का नाम आमना है और दूसरी का नाम अनमोल है। ये दोनों बहनें थी? दोनों आपस में जो है ये करीबी रिश्तेदार समझ लें, बहनें समझ लें, जो भी एक वाक़या हो गया। तो उसके बाद जब ये दोनों खवातीन को लाया जाता है तो दोनों खवातीन को लाने के बाद जब मौत वाक़या हो जाती है तो ख़बर सिर्फ ये चल गई कि 2 हिरासत में आने वाली खवातीन की मौत वाक़या हो गई है। तो अब मौत वाक़या होने के बाद फिर उनके जो लवाहकीन है वो तलाश किया गया, तो लवाहकीन पता चला ये पाकपतन के रहशी हैं। तो 2 दिन तक तो उन्होंने पुलिस ने उनका पोस्टमार्टम ही नहीं किया। जब दोनों खवातीन की मौत के बाद पोस्टमार्टम की बारी आई, 2 दिन डॉक्टर आते रहे हैं मुंशी अस्पताल से, जो कि एक बोर्ड होता है जो पुलिस हिरासत में हलाक होते हैं, एक डॉक्टरनी बोर्ड उनका मेडिकल करता है, उसके बाद पोस्टमार्टम रिपोर्ट जारी होती है। इनका पोस्टमार्टम होने के बाद दोनों खवातीन को पुलिस की भारी नफरी में यहाँ से जनाजे पाकपतन ले जाए जाते हैं और पुलिस की भारी नफरी के दौरान उनकी तदफीन की जाती है। ठीक है। पुलिस अब ये बात जो सामने आ रही है, दावा ये किया जा रहा है ख़ानदान की जानब से कि उन पर बड़ा दबाव डाल के खवातीन को दफनाया गया है ताकि ये एहतजाज ना कर सकें, ताकि ये लाशें सड़क पर रख कर दूजे लफ्ज़ रौला ना पानते शोर शबा ना करन। पुलिस हिरासत में
ان کی تدفین کے بعد وزیر اعلیٰ پنجاب ایک طرف تو کہہ رہی ہیں کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب نے ابھی تک، آئی جی پولیس پنجاب نے ابھی تک یا کسی بھی ہمارے منسٹر نے اس پر کوئی نوٹس نہیں لیا، سوائے اس بات کے کہ پولیس نے کہا جی ہم اس کی انکوائری کروا رہے ہیں۔ لیکن سر یہ مری کیسے؟ کیا کوئی ہارٹ اٹیک جی اب ہوا وہی ہے؟ بتا رہے ہیں پولیس سے، جب ہم نے تھوڑے دن پہلے ڈی اے جی سے بھی یہ سوال کیا گیا کہ ان خواتین کی موت کیسے ہوئی ہے، تو ڈی اے جی کہتا ہے کہ جی اس پہ ہم نے انکوائری مقرر کر دی ہے، دونوں خواتین، ایک کی موت، دونوں کی دیکھیں سیم ٹائم میں موت ہو جاتی ہے، اور پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ زہر کھانے سے موت ہوئی ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ اب آئے گی سامنے تو پتہ چلے گا۔ اچھا زہر اگر چھوٹے بچے کو یا نوجوان بچے کو دیا جائے تو وہ اتنی جلدی موت واقع نہیں ہوتی، ہمارے جو جوان بچے ہوتے ہیں ان کے باڈی میں ریزسٹنس ہوتی ہے، بالکل وہ باقاعدہ ایک بوڑھا آدمی جس کے جسم میں وہ طاقت نہیں ہوتی، نوجوان کے جسم میں جو طاقت ہوتی ہے، ایک خاتون کی موت جو ہے جواں سالہ خاتون ہے ادھر ہو جاتی ہے تھانے میں، دوسری کی موت جا کے ہسپتال ہوتی ہے، جب ہسپتال اسے لے جایا گیا تو لازمی ڈاکٹروں نے اس کا معدہ صاف کیا ہوگا تو وہ تو بچ سکتی تھی، لیکن اس کو بھی ڈاکٹروں نے کہا کہ جو اس کی بھی ڈیتھ ہوگی۔ اب دونوں خواتین کو پھر دیکھا گیا کہ یہ کس سال میں تھانے پہنچی ہیں، تو جب ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی تو دونوں بالکل ہٹی کٹی نظر آ رہی ہیں، اور ایک دوسری کو کہہ رہی ہیں کہ وہ جی آپ اس طرح کریں، وہ تھانے دار کو یا سپاہی ان کو کہہ رہے ہیں جی آپ ادھر بیٹھ جائیں، انہوں نے کہا جی ہمارا قصور کیا ہے، انہوں نے کہا جی آپ کو بتاتے ہیں، آپ وہ پیسوں کا بندوبست کریں، تو پیسوں کو بندوبست پولیس نے آپ کو لگتا ہے کہ زہر دیا ہوگا یا کوئی ایسی چیز دی ہوگی پولیس نے؟ اب پولیس نہیں ایسے لوگوں کو، خیر پولیس کو ان سے کیا تھا کہ پولیس نے کیوں زہر دینا تھا، لیکن یہ باتیں بھی قبل از وقت ہیں کہ ان کو کیوں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، کیوں وہ مر گئیں، یہ تو اب ادارہ بتائے نا، پولیس خود بتائے نا، خود زہر کھا لیا۔ اب آپ دیکھیں نا یہ ساری چیزیں پولیس میں حراست میں وہ کیسے زہر کھا سکتی ہیں، یہ بھی توجہ طلب بات ہے۔ لاہور پولیس پہ اب یہ سوالیہ نشان ہے۔ اب دیکھیں کہ پے در پہ ہم پچھلے کئی یعنی کہ دنوں سے جو پوڈ کاسٹ کر رہے ہیں خواتین کے حوالے سے کر رہے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے، تو وزیر اعلیٰ پنجاب یہ بتائیں کہ یہ جو دونوں خواتین مر گئی ہیں یہ بالکل جمع سالہ عورتیں ہیں، اور ان کی موت کا پولیس حراست میں واقعہ ہو جانا کسی تھانے دار کو معطل نہیں کیا گیا۔ ایک طرف تھانے میں ایک بچی کے ساتھ بد اخلاقی کا واقعہ پیش آتا ہے، آپ پورا تھانہ معطل کر دیتے ہیں، یہ بھی نہیں دیکھا گیا کہ اس میں گناہ گار کون تھا، بے گناہ کون تھا، پولیس نے اپنے صرف کارروائی کی خاطر کے جی تھانے میں واقعہ پیش آ گیا، ٹھیک جی پورا تھانہ ہی معطل، اس میں حالانکہ یہ انکوائری ہونی چاہیے، کوئی بھی واقعہ ہو کہ گناہ گار کون ہے، بے گناہ کون ہے۔ اس واقعے میں 2 عورتیں مر گئی ہیں، ابھی تک نہ کوئی تھانہ دار معطل ہوا ہے، نہ کوئی ایس ایچ او معطل ہوا ہے، اور نہ ہی کوئی اور افسر معطل ہوا ہے۔ سر ان کے گھر والوں کا کیا موقف تو گھر والے کہتے ہیں کہ یہ ہماری عورتوں کو مار دیا گیا، پولیس نے مارا ہے، وہ تو الزام لگا رہے ہیں سیدھے سیدھے۔ اب دیکھیں کہ عورتوں کی سی سی ٹی وی فوٹیج کے بعد، اچھا ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی جاری ہو گئی ہے، پوسٹ مارٹم رپورٹ ان کی آج جاری ہوئی ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جو بتایا گیا ہے وہ ہم اپنے ناظرین کو ایز اٹ از چیزیں بتا دیتے ہیں، تو وہ دیکھیں کہ ایک خواتین اب دیکھا جا رہا ہے کہ جب وہاں آئی ہیں تو وہ آنے کے بعد جب پولیس کی تحویل میں ایک نند اور ایک بھابھی ہے، ان میں ایک نند ہے اور ایک اس کی بھابھی ہے، قریبی رشتہ ہے ان کا آپس کا۔ تو جو پوسٹ مارٹم رپورٹ جاری ہوئی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ دونوں خواتین جو ہیں یہ جب آتی ہیں تو ان کے بارے میں جو رپورٹ آج جاری کی گئی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ دونوں خواتین کی موت ہارٹ اٹیک کے باعث ہوئی ہے، یہ پوسٹ مارٹم میں آ رہا ہے۔ اچھا سر ہارٹ اٹیک بھی دونوں کو ایک ٹائم میں ہو گیا، آپ دیکھ رہے ہیں کتنا یعنی کہ اب سوچنے والی بات ہے، دونوں کی موت کو طبی قرار دیا گیا ہے اور ہارٹ اٹیک سے موت قرار دی گئی ہے۔ دونوں خواتین کا بتایا گیا جی 4 اگست کو یہ گرفتار ہوئی، مقدمہ درج تھا جس میں گرفتار ہوئی، دونوں کی موت اسی روز واقع ہو گئی، تدفین ان کا پاک پتن میں کر دی گئی، وہ ساری چیزیں ہم نے بتا دی ہیں۔ ان میں ایک نند اور بھابھی تھی، لیکن یہ بات کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے۔ 2 عورتیں جن کی فوٹیج نظر آ رہی ہے ادھر بالکل واضح، اور وہ دونوں فوٹیج میں باتیں کر رہی ہیں آپس میں، کوئی ایسا نہ بیمار دکھائی دے رہی ہے، اگر کوئی اللہ نہ کرے اگر واقعہ ہوتا بھی ہے تو ایک عورت کے ساتھ ہو سکتا ہے، کوئی عمر ہی نہیں ہے ان کی کہ جس سے ان کی صحت دیکھ کے اندازہ ہی نہیں لگایا جا سکتا۔ اور وزیر اعلیٰ پنجاب کو خود اس پہ نوٹس لینا چاہیے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کو بتانا چاہیے کہ جہاں آپ کہہ رہی ہیں خواتین میری ریڈ لائن ہے، تو آپ کی اتنی پولیس کی باری نفری ان کو تدفین کے لیے کیوں گئی؟ ٹھیک ہے بھئی آپ کو کیا ڈر ہے؟ اگر ان کی موت جینون ہوئی ہے تو آپ کیوں چھپا رہے ہیں؟ تو یہ سارا اتنا واقعہ پیش آنے کے بعد بھی ابھی تک اداروں کا خاموش رہنا انتہائی توجہ طلب بات ہے، اور اس پہ انہیں سوچنا چاہیے۔ تو وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے یہ ایک بالکل ان کی جو گڈ گورننس ہے ایک چیلنجیبل ہے۔ جی ناظرین، بالکل وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے ایک چیلنج ہے، اور انہیں دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ وہ ایک طرف کہتی ہیں خواتین میری ریڈ لائن ہے، دوسری طرف خواتین کے واقعات دن بدن بڑھتے جا رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان زحا کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔